کہتے کہ اللہ نے ہمیں لڑکا دیا ہے الحمدللہ، اس کا کوئی اچھا سا نام رکھنے، دیکھو بھی حضور کے صحابہ کے نام ہے کوئی رکھ لو، صدیق ہے، عمر فاروق ہے، علی ابن ابی طالب ہے، عثمان ابن عفان ہے، حضور کے خادم حضرت انس ہیں، حضور کے جان نثار بلال ہیں، صہیب ہیں، خبیب ہیں، کوئی صحابی کا نام رکھ لو۔ اب تم ماڈرن نام لکھنا چاہو، رکھنا چاہو، تو وہ پھر مولوی سے نہ پوچھا کرو، وہ کسی اور سے پوچھا کرو۔ میں نے آپ کو پہلے بھی ایک واقعہ سنایا تھا نا کہ ایک آدمی آیا، پرانی بات ہے، کہنے لگا جی اللہ نے مجھے بیٹا دیا ہے، میں نے کہا الحمدللہ بھی مبارک ہو، کہتے جی ایسا نام بتائیں کہ دنیا میں کسی کا نہ ہو، میں نے کہا پھر اس کا نام ابلیس رکھ لو۔ کہتے کیا مطلب، میں نے کہا کسی کا نام ابلیس ہے، کہتے جی، میں نے کہا آپ نے یہی کہا نا، ایسا نام ہو جو دنیا میں کسی کا نہ ہو، تو ابلیس رکھ لو سب سے اچھا نام۔ شادی کو 10 سال ہو گئے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑائی ہو جاتی، یہ لڑائی تو خوشی ہوتی ہے، اللہ کے بندے جب میاں بیوی ہوں گے، برتن کٹھے ہوں تو کھڑکتے تو ہیں، وہ لڑائی ہوتی رہتی ہے، کیا فرق پڑتا ہے، لڑائی نہ ہو تو پھر مزہ کیا ہے، مزہ اس ملاپ میں ہے جو صلح ہو جائے جنگ ہو کر۔